अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लफ्ज़ लफ्ज़ तर्जुमे का कोर्स जो है वो जारी है। और जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारी इस वक्त तमाम कोर्स की प्लेलिस्ट जो है वो हमारे चैनल पर अवेलेबल है। तो आप में से जो लोग हमारे साथ नए ज्वाइन कर रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आसान कुरान के नाम से हमारी जो एक प्लेलिस्ट है जिसमें आपको सूरह फातिहा से तमाम लेक्चर्स जो हैं वो मिल जाएंगे। और इसी तरह से जूम लेक्चर्स पे जो हमारी लेक्चर्स हो रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, तो आप उसकी प्लेलिस्ट में जाके तमाम जूम लेक्चर्स जो हैं जो यूट्यूब पे अपलोड हुए हैं आप उनको देख सकते हैं। तो हम आज का अपना सबक जो है वो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या बनी इसराइल, है औलाद इसराइल, इस्कुरू, तुम सब याद करो, नेमती, मेरी नेमत को, अल्लती, वो जो, अनअमतु, मैंने इनाम किया, अलैकुम तुम पर, व ऊफू, व और, ऊफू तुम सब पूरा करो, बि अहदिही, मेरे अहद को, ऊफी मैं पूरा करूंगा, बि अहदिकुम तुम्हारे अहद को, व इयाया और सिर्फ मुझी से, फरहबून बस तुम सब मुझसे डरो, फरहबून बस तुम सब मुझसे डरो, व आमिनू और तुम सब ईमान लाओ, बिमा उस पर जो, अंजलत मैंने नाजिल किया, अंजलतु मैंने नाजिल किया, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला है, लिमा इसकी जो, माआकुम तुम्हारे पास है, वला और ना, तकूनु तुम सब हो जाओ, वला और ना, तकूनु तुम सब हो जाओ, अव्वला पहले, काफिरन इनकार करने वाले, बिही इसके, वला और नहीं, तश्तरू तुम बेचो, वला और मत तश्तरू तुम सब बेचो, भी आयाती मेरी आयतों को, समनन कीमत, कलीलन थोड़ी, व या और सिर्फ मुझी से, फत्तकून बस तुम सब मुझसे डरो, वला और ना, तलबिसुल हक का, तलबिसु तुम मिलाओ, अल हक का हक को, बिल बातिली बातिल के साथ, व तक्तुमु और व तक्तुमु और तुम व तक्तुमु और तुम छुपाते हो, अल हक का हक को, यानी कि वक्त तक तुम और तुम सब ना छुपाओ हक को, हम इसको इस तरह भी कह सकते हैं, व तक तुम और तुम छुपाते हो अल हक का हक को, व अन तुम व और हालांकि अन तुम हो तुम तालमून तुम सब जानते हो, व अकीमो और तुम सब कायम करो, असलाता नमाज, व आतु और तुम सब अदा करो, अज़काता ज़कात, वरकऊ और तुम सब रुकू करो, मा साथ, और राकीन रुकू करने वालों के, आह क्या, तअमुरून अन्नासा, तअमुरून नासा तुम सब हुक्म देते हो इंसानों को, बिल बिर्रि नेकी का, वाह और तनसोना तुम सब भूल जाते हो, अनफुसकुम अपने आप को, वाह हालांकि अन तुम हो तुम ततलूना तुम सब तलावत करते हो, अल किताबा किताब की, आह क्या, फला बस नहीं, ताकिलून तुम सब अकल करते, वाह और तईनु तुम सब मदद तलब करो, बिसब्री सब्र के साथ, वस्सलाते और नमाज के जरिए, वाह और इन्नहा बेशक वो लकबीरतुन, लकबीरतुन अलबत्ता बड़ी ही बड़ी चीज है, इनके बोझल है, इल्ला मगर अला पर अल खाशिईन जो खुशू रखते हैं या आजिजी करने वालों पर, अल्लजीना वो लोग जो, यजुन्नूना वो जो सब गुमान करते हैं, अन्नहुम कि वो, मुलाकू कि बेशक वो सब मुलाकात करने वाले हैं, रब्बिहिम अपने रब को, व अन्नहुम और ये कि वो, इलैहि उसी की तरफ, राजिऊन रुजू करने वाले हैं या सब लौटने वाले हैं। या बनी इसराइला, ए औलाद इसराइल, ए औलाद याकूब, उस्कुरू तुम सब याद करो, नेमती मेरी नेमत, उस्कुरू तुम सब याद करो, नेमती या मेरी नेमत को, अल्लती वो जो, अनमतु मैंने इनाम की, अलैकुम तुम पर, वा और अन्नी ये कि मैं, फद्दल तुकुम फजीलत दी तुमको, अला पर अल आलमीन तमाम जहानों पर, अन्नी बेशक मैंने, फदलतुकुम मैंने फजीलत दी, अला पर अल आलमीन तमाम जहान वालों पर, वतको और तुम सब डरो, यौमुन उस दिन से, ला नहीं तज्जी न काम आएंगे, नफसन कोई जान, अन से नफसिन किसी दूसरी जान के, शयन कुछ भी, वला और ना युकबलू कबूल की जाएगी, मिन्हा इससे शफात कोई सिफारिश, वला और ना यो खजू लिया जाएगा, मिन्हा इससे अदल कोई मुआवजा, वला और नहीं हम वो युनसरून वो सब मदद किए जाएंगे, वही और जब नजई ना हमने निजात दी तुमको,
من سے آل فرعون سے، یسومونکم یسومونکم وہ سب تمہیں پہنچاتے تھے، سوء برا العذاب عذاب، یعنی کہ یسومونکم وہ سب تمہیں بہت مشکلیں پہنچاتے تھے، سوء العذاب جو بہت ہی برا عذاب ہے، یذبحون وہ ذبح کر دیتے ہیں، ابناکم تمہارے بیٹوں کو، ویستحیون اور وہ سب زندہ چھوڑتے تھے، نساءکم تمہاری عورتوں کو، اور فی میں ذالکم بلاء آزمائش، من سے ربکم تمہارے رب کی طرف سے، عظیم بہت بڑی، وہی اور جب فرقنا ہم نے پھاڑا بکم تمہاری وجہ سے، البحر سمندر کو، فانجیناکم بس نجات دی ہم نے تمہیں، واغرقنا اور ہم نے غرق کر دیا، آل فرعون کو، اور حالانکہ انتم تھے تم تنظرون تم اس کو دیکھ رہے تھے۔ ان الفاظ کو اگر ایک دفعہ آپ ریپیٹ کر کے ویڈیو کو دوبارہ سے یاد کر لیں، کیونکہ یہی الفاظ جو ہیں یہ ابھی ہم نے آگے بار بار پڑھنے ہیں۔ اب ہم ان الفاظ کے جو ہمارے اردو میں استعمالات ہیں ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ انمتو انعام، نعمت، معنی میں حقیقی، اوفو وفا، ایفائے عہد وفادار، بی عہدی ایفائے عہد، عہد و پیمان، فرحبون الرحب یعنی کہ ڈرنے والا، رحبانیت یہ بھی اسی ورڈ سے نکلا ورڈ، انزلت نزول، نازل، انزال، شان نزول، مصدقاً تصدیق، مصدقہ ذرائع، معکم مع اہل و عیال، اور معیت، تشترو بے و شرا مشتری، سمنن قلیلاً، سمنن قیمت، قلیلاً تھوڑی، کہ قلت الاکیل، قلت الاکلیل، فتقونی تقوی متقی، تکتمو کتمان حق، کتمان علم، تعلمون علم، عالم معلوم تعلیم، حکیم قیام قائم اقامت دین، الصلاۃ صلاۃ السلام، صوم و صلاۃ مصلی، ارکو رکوع، رکت رکعات، مع اہل و عیال معیت، تأمرون عمل بالمعروف، عامر معمول، بر بر ابرار، تنسون نسیان، تتلون تلاوت، تاکلون عقل عقل معقول، استعینوا استعانت معاونت اعانت، الخاشعین خشوع و خضوع خاشع، یظنون زن بدزن بدزنی گمان، ملاقو ملاقات ملاقاتی حضرات، راجع رجوع، عجے مرجو، رجت پسندی، یا بنی ابن محمد بن قاسم ابن الوقت متبنہ، اذکرو ذکر ذاکر مذکور تذکرہ، فضلتکم فضل فضیلت فضل، تجزی جزائے خیر جزاک اللہ خیر جزا و سزا، یقبلو قبول مقبول قبولیت، شفاعت شفاعت شافع محشر، یؤخذو اخذ ماخوذ، ینصرون نصر نصرت ناصر منصور، نجیناکم نجات، فرقہ ناجیہ، آل آل اولاد آل محمد و آل ابراہیم، سوء علماء سوء اتفاق سوء زن، یذبحون ذبح ذبح خانہ ذبی، ابناء ابن محمد بن قاسم ابن الوقت متبنہ، یستحیون حیات حیاتی، احیاء دین، نساءکم تربیت نسواں نسوانی، بلاء بلا دور ابتلا، مبتلا مبتلا، عظیم عظیم، عظمت، اعظم، فرقنا فرق تفریق فرقہ فریق، البحر بحر ہند بحر عرب، فانجیناکم نجات فرقہ ناجیہ، اغرقنا غرق غرقاب غریق رحمت، آل آل اولاد، تنظرون نظر منظر نظارہ، ناظرین۔ یہاں پہ ہم نے اپنے الفاظ کی پہچان جو ہے وہ کر لی۔ اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس میں ہم حافظ نذیر صاحب کا قرآن جو ہے ورڈ بائی ورڈ اس کو دیکھیں گے۔ یا بنی اسرائیل، اے اولاد اسرائیل، اے اولاد یعقوب، اذکروا تم یاد کرو، نعمتی میری نعمت، التی جو انعمت میں نے بخشی، علیکم تمہیں، وأوفوا اور پورا کرو، بعہدی میرا وعدہ، میں پورا کروں گا، بعہدکم تمہارا وعدہ، وإیایا اور مجھ ہی سے، فرحبون ڈرو، وآمنو اور تم ایمان لاؤ، بما اس پر جو انزلتو میں نے نازل کیا، مصدقاً تصدیق کرنے والا، لما اس کی جو معاکم تمہارے پاس، ولا اور نہ تکون تم ہو جاؤ، اولا پہلے کافرین کافر یا انکار کرنے والے، بھی اس میں، وا اور لا نہیں تشترو تم نہ عوض نہ لو،
یا مول نہ لو بھی آیاتی میری آیات کو سمنن قیمت قلیلن تھوڑی و یا اور مجھ ہی سے فتقون پس تم ڈرو ولا اور نہ تلبسو تم نہ ملاؤ الحق کا حق کو بالباطل باطل کے ساتھ و تکتمو اور نہ چھپاؤ الحق کا حق کو وانتم جبکہ تم تعلمون تم جانتے ہو وَأَقِیمُوا اور قائم کرو الصلاۃ نماز وآتوا اور ادا کرو الزکات زکات ورکعوا اور رکوع کرو مع ساتھ اور راکعین رکوع کرنے والوں اتامرون کیا تم حکم دیتے ہو الناس لوگوں کو بالبر نیکی کا وتنسون اور تم بھول جاتے ہو انفسکم اپنے آپ کو وانتم حالانکہ تم تتلون پڑھتے ہو الکتاب کتاب افلا کیا پھر نہیں تاکلون تم عقل رکھتے وستعینوا اور تم مدد حاصل کرو بالصبر صبر سے والصلاۃ اور نماز سے وانہا اور بے شک وہ لکبیرۃ بڑی دشوار ہے الا مگر الا پر الخاشعین عاجزی کرنے والے الذین وہ لوگ جو یظنون وہ جو یقین رکھتے ہیں انہم کہ وہ ملاقو روبرو ہونے والے ہیں یا ملاقات کرنے والے ہیں ربہم اپنے رب کے وا اور انہم یہ کہ وہ الہی اسی کی طرف راجعون لوٹنے والے ہیں یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب اس کو رو تم یاد کرو نعمتیہ میری نعمت التی جو انعمت میں نے بخشی علیکم تم پر وانی اور یہ کہ میں نے فضلتکم تمہیں فضیلت دی علی پر العالمین تمام زمانے والوں پر وتقوا اور ڈرو یومن اس دن سے لا نہیں تجزی نہ بدلہ بنے گا نفس کوئی شخص ان سے نفس کسی شیئن کچھ بھی ولا اور نہ یقبلو قبول کی جائے گی مینہا اس سے شفاعت کوئی سفارش ولا اور نہ یؤخذ لیا جائے گا مینہا اس سے عدل کوئی معاوضہ ولا اور نہ ہم وہ ینصرون مدد کی جائیں گی وَإِذْ اور جب نجیناکم ہم نے تمہیں رہائی دیا نجات دی من آل فرعون آل فرعون سے یسومونکم وہ تمہیں دکھ دیتے تھے تکلیف دیتے تھے سوء برا العذاب عذاب یذبحون وہ ذبح کرتے تھے ابناکم تمہارے بیٹوں کو ویستحیون اور زندہ چھوڑ دیتے تھے نساءکم تمہاری عورتوں کو وفی اور میں ذالکم اس میں بلاؤن آزمائش من سے ربکم تمہارے رب کی طرف سے عظیم بڑی وَإِذْ اور جب فرقنا ہم نے پھاڑ دیا بکم تمہارے لیے یا تم پر البحر دریا فانجیناکم پھر ہم نے بچا لیا واغرقنا اور ہم نے ڈبو دیا آل فرعون آل فرعون کو وا اور انتم تم تنظرون دیکھ رہے تھے ان الفاظ کو اگر آپ ابھی تک یاد نہیں کر سکیں تو ایک دفعہ ویڈیو کو ریپیٹ کر کے ان الفاظ کو اچھی طرح سے آپ یاد کر لیں کیونکہ اب اس کے بعد والا جو ہمارا سیگمنٹ ہے وہ ہمارا مین سیگمنٹ ہے اور اس میں ہم بغیر ترجمے کیے اور بغیر آپ کے سامنے تمام الفاظ کے جو معنی ہیں وہ نہیں ہوں گے ہم الفاظ کو یاد کریں گے اور تفسیر کریں گے اور اس کی ایکسپلینیشن آپ کو بتائی جائے گی تو ہم اپنی اگلی سائٹ کی طرف چلتے ہیں ویورز ہم اپنی اگلی سائٹ پر آ گئے ہیں اور ہم اس کا آغاز کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے جو ہمارا آج سبق شروع ہو رہا ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سورہ بقرہ کا جو اصل موضوع بنی اسرائیل ہیں آج وہاں سے ان کو مخاطب کر کے جو ہے وہ شروع کیا جا رہا ہے اس سے پہلے صرف ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے اپنی تمہید جو ہے وہ باندھی تھی اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام اسکیم کو پیش کیا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اور یہود و نصارہ کو مخاطب کر کے کچھ اصولی باتیں جو ہیں وہ بیان کی لیکن یہاں سے اب خاص طور پہ بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے اب ان کو ان کی آگے اللہ تعالیٰ اس پوری صورت میں ان کے سامنے ایک چارج شیٹ جو ہے وہ پیش کریں گے ان کو بتایا جائے گا کہ کس وجہ سے ان کو جو اللہ تعالیٰ نے ہم اس صورت کے آغاز میں ہی دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی نعمتوں کا اظہار کرنے کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بات پہ کا اقرار کیا کہ دیکھو تم لوگوں کو چاہیے یہ تھا کہ تم جو تھے سب سے پہلے مسلمان بنتے تم لوگ سب سے پہلے اس کتاب کے اوپر ایمان لے کر آتے لیکن اس کے برعکس تمہارے پر جتنا میں نے اپنا انعام و کرام کیے اس کے برعکس تم لوگوں کا کیا رویہ تھا تو ہم یہاں سے اپنے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں یا بنی اسرائیل یا بنی اے اولاد اسرائیل اے اولاد یعقوب عبرانی زبان میں ایل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نام جیسے عربک میں اللہ کہا جاتا ہے عبرانی میں ایل کہا جاتا ہے تو یا بنی یعنی کہ ہم عربک میں جس طرح سے عبداللہ کہا کہتے ہیں اسی طریقے سے یا بنی اے اولاد اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا جو لقب تھا کہ اللہ کا بندہ اسرائیل کہ اللہ کے بندے تو ان کو حضرت یعقوب علیہ السلام سے کیونکہ پوری کی پوری اولاد یعقوب جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے چنا تھا اور ان کو ان کے اوپر یہ نعمت کی گئی تھی سب سے پہلے کہ ان کو
اس سے پہلے خاص پیغمبروں کو چنا جاتا تھا، لیکن یہاں سے پوری کی پوری امت کو چن کر اللہ تعالیٰ نے وہی درجہ جو پیغمبروں کو دیا جاتا تھا، جو ذمہ داری دی جاتی تھی، وہ پوری امت کو دے دی گئی تھی۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا بنی اسرائیل، اے اولاد یعقوب، اذکروا، تم ذکر کرو نعمتیہ، میری اس نعمت کا، التی جو کہ انعمت، میں نے انعام کی تھی تم پر، علیکم تمہیں، واوفوا، اور پورا کرو، بعہدی، میرا وعدہ، اوفی میں پورا کروں گا، بعہدکم تمہارا وعدہ، وایایا، اور مجھی سے، فرحبون، بس تم ڈرو۔ اب ان کو اس بات کا اقرار کرایا کہ دیکھو اے بنی اسرائیل، میں نے تمہارے پر جو جو نعمتیں کی ہیں، جو جو انعام و کرام کیا، میں نے تم کو تمام جہان والوں پہ فضیلت بخشی، تم لوگوں کو میں نے تم کو جو ہے اپنی بہترین امت قرار دیا، میں نے تمہارے پہ اپنے بہت سارے انعام و کرام کیے، من و سلوہ بھیجا، فرعون سے نجات دلائی، اور ہم اب پوری یہاں سے تاریخ جو ہے بنی اسرائیل کی، وہ ہم اب پڑھنا شروع کریں گے، جس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو مختلف انداز میں یہ چارج شیٹ پیش کی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہارا تو کام یہ تھا کہ جب تم لوگ جو تھے وہ تو اوفو بھی عہدی، کہ تم لوگ جو تھے وہ پورا کرتے میرے ساتھ جو تم لوگوں نے عہد کیا تھا، اور اس کے بعد میں اپنے عہد کو تمہارے ساتھ جو ہے وہ پورا کرتا ہے، جو میرا ایک طریقہ کار ہے، جس میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ہمیں کہتے ہیں کہ فذکرونی اذکرکم، میرا تم ذکر کرو پھر میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اور اور تمہیں تو یہ چاہیے تھا کہ فرحبون، کہ تم سب سے زیادہ مجھ سے ڈرنے والے بنتے اور تم مجھی سے ڈرتے، لیکن تم لوگوں نے اس کے برعکس جو ہے وہ کیا کیا کہ تم لوگ جو ہے وہ انا اور بخس کے اندر آ گئے، تم لوگ جو ہے وہ یہاں پر سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے نہیں بنے۔ کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ آمنو، اور تم ایمان لاؤ، بما، اس پر جو انزلتو، میں نے نازل کیا، مصدقن، تصدیق کرنے والا، لما، اس کے لیے جو معکم تمہارے پاس ہے، ولا، اور نہ تکونو، تم ہو جاؤ، اولا اول، کافرن، انکار کرنے والے بھی اس کے، ولا، اور نہ تشترو، تم مول لو یا عوض نہ لو، بھی آیاتی، میری آیات، سمنن، قیمت، قلیلن، تھوڑی، وَإِيَّايَ، اور مجھ ہی سے، فتقون، ڈرو تم۔ اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم لوگوں کو تو چاہیے تھا کہ تم ایمان لاتے، وآمنو، کس چیز پر، بما، اس پر جو انزلتو، جو میں نے نازل کیا تھا، جو میں یہ قرآن نازل کر رہا ہوں، یہ تو مصدقاً، تصدیق کرنے والا ہے، لما، اس کی جو معکم تمہارے پاس ہے، یعنی کہ اسی تورات میں جو تمہارے پاس یہ بات بیان کی گئی ہے، اور تم کو یہ کہا گیا ہے کہ دیکھو ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ تورات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے جو روایات اس میں بیان کی تھیں کہ جی تمہارے بھائیوں میں سے ایک بھائی میں آنے والے پیغمبر ہوں گے، جن کے منہ میں میرا کلام جو ہے وہ ڈالا جائے گا، جو میرا نام لے کر جو ہے وہ شروع کریں گے۔ تو یہ تمام کی تمام نشانیاں جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ پوری ہو گئی، تو تم کو تو سب سے پہلے جو ہے، کیونکہ تمہیں اس سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ کہا تھا کہ اب جب میں تمہارے میرے پاس نبی بھیجوں گا اور وہ جو تمہارے پاس ہدایت لے کر آئے، تو تم نے اس ہدایت کو قبول کرنا ہے، اور اب تو قرآن پاک کی صورت میں خود بخود ایک مکمل ہدایت نامہ جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے، جس میں جو کہ ان کے کلام کی تصدیق کر رہا تھا، اور وہ یہ بتا رہا تھا کہ اصل ہدایت جو ہے وہ یہ قرآن ہے، حق اور باطل کو پرکھنے کی کسوٹی یہ قرآن ہے، اور الفرقان کے اوپر جو ایمان لے کر آئے گا وہ کامیابی حاصل کر لے گا۔ اور اس کے برعکس ان کا طریقہ کیا ہوا کہ ولا، اور نہ تکونو، تم ہو اولا، پہلے کافرین، انکار کرنے والے بھی اس کے، اور تم تو ہو گئے اس کے پہلے انکار، یعنی کہ تمہیں تو سب سے پہلے اسلام کو قبول کرنا چاہیے تھا، اس قرآن پر ایمان لے کے آنا چاہیے تھا، لیکن تم ہی سب سے پہلے اس کے انکار کرنے والے بن گئے۔ ولا، اور نہ تشترو، اور تم نہ مول لو، بھی آیاتی، میری آیات کو، میری نشانیوں کو، سمنن، قیمت، قلیلن، تھوڑی، وَإِيَّايَ، اور مجھ سے، فتقون، تم ڈرو۔ ولا، اور نہ تلبسو، تم نہ ملاؤ، الحق کا، حق کو، بالباطل، باطل کے ساتھ، وتکتموا، اور نہ چھپاؤ، الحق کا، حق، وانتم، جبکہ تم تعلمون، تم جانتے ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ولا تلبسوا، اور تم نہ ملاؤ، الحق کا، حق کو، بالباطل، باطل کے ساتھ، وتکتموا، اور جبکہ تم چھپاتے ہو، الحق کا، حق کو، وانتم، اور ہو تم تعلمون، اس بات کا علم رکھتے ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے یہ چار شیٹ پیش کی کہ تم پہچان چکے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتایا کہ یہ لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے کہ جیسے یہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، ان کے سامنے یہ حق واضح ہو چکا تھا کہ یہ وہی آخری پیغمبر ہیں جس کا ذکر ان کی کتابوں میں کیا گیا ہے، اور اب یہ اس حق کو چھپانے کے لیے ہر طرح کے حربے استعمال کرنے لگے ہیں، جس طرح سے انہوں نے تورات سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے تعلق کو ختم کیا، جس طرح سے مکہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربان گاہ ہے جہاں پر مروہ پہاڑی، اس کا تعلق جو بائبل میں تورات میں موجود تھا، ان تمام باتوں کو انہوں نے چھپا دیا کہ کہیں سے بھی یہ تعلق جو ہے وہ باقی نہ رہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ولا نہ تلبسو، تم نہ ملاؤ، تم ملاؤ حق کا، حق کو، بالباطل، باطل کے ساتھ، اور وہ تک تم، اور تم چھپاتے ہو، اور تم الحق کا، حق کو، وانتم، جبکہ ہو تم تعلمون، تم اس بات کو جانتے ہو، وقیمو، اور قائم کرو الصلاۃ، نماز، وآتو، اور ادا کرو الزکات، زکات، ورکعو، اور رکوع کرو، مع ساتھ الراکعین، رکوع کرنے والوں کو۔
यहाँ पे आप ये देखिएगा कि अल्लाह ताला ने इन लोगों को अब जिस बात की सबसे पहले इनको कहा कि तुम लोग अकीमुस सलात की नमाज को कायम करो, वातो ज़कात और अदा करो ज़कात, वरकऊ और रुकू करो मा साथ अर्राकीन रुकू करने वालों के लिए। अब इस बात से हमें एक बात तो ये पता है कि बाज़ लोग जो ये क्लेम करते हैं कि नमाज जो है उसके बारे में कुरान पाक में उसका तरीका नहीं बताया गया, उसका कोई ज़िक्र जो है नमाज का मुकम्मल वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि कुरान पाक जो है वो दीन की आखिरी किताब है। नमाज इससे पहले तमाम अल्लाह ताला की शरीयतों में पढ़ी जा रही थी। अल्लाह ताला का जो दीन है, जो इस्लाम दीन है, हज़रत आदम से लेके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक ही दीन है। और ख़ास तौर पे जो शरीयत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दी गई थी, वही शरीयत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई। और उस पर अब अल्लाह ताला ने इन लोगों को मुखातिब करते हुए बनी इसराइल को कहा कि तुम वाक़िमुस सलात और नमाज़ को कायम करो, व आतू और अदा करो ज़कात जो इसको भुला चुके थे। और ख़ास तौर पे ये अपनी नमाज़ों में रुकू जो है उसको इन्होंने छोड़ दिया था, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने कहा कि वर्कऊ और रुकू करो मा साथ अर्राकीन रुकू करने वालों के। अतामुरून अन्नासा, क्या तुम हुक्म देते हो अन्नासा लोगों को बिल बिर्रि नेकी का व तनसौना, और तुम भूल जाते हो अनफुसकुम अपने आप को, वान तुम हालांकि तुम ततलूना तुम पढ़ने वाले हो अल किताब किताब के, अफला क्या पस नहीं ताकिलून तुम अकल रखते हो। अब आप यहाँ पे देखें कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को मुखातिब करते हुए खास तौर पे, क्योंकि बनी इसराइल एक मक्का और मदीना के अंदर जो जितने भी यहूद मौजूद थे, तो वो लोग बहुत पढ़े लिखे तस्वुर किए जाते थे, उनके अंदर उलमा मौजूद थे। वो एक जाहिर बात है, एक तमाम उनके पीछे एक तारीख जो है वो मौजूद थी। और जिस तरह से यहाँ से उनको खिताब किया जा रहा है, बिल्कुल ऐसे ही खिताब किया जा रहा है कि वो तमाम लोग अपनी तारीख को जानते हैं। कि जैसे अगर आज मुसलमानों को ये कहा जाए कि किस तरीके से मुसलमानों ने करतबा में क्या कुछ किया, किस तरह से दुनिया में मुसलमानों को अगर ये कहा जाए कि 1000 साल तो हुकूमत जो है वो किस तरह से कायम रही, अब्बासी हुकूमत किस तरह से कायम रही, किस तरह से हम ये जानते हैं कि सब मुसलमान जो है वो बनु उमैया की तारीख से जो है वो उनको इल्म है। तो अल्लाह ताला ने इन लोगों को भी इसी तरह से कहा कि क्या तुम लोग जो हो, तुम लोग हुक्म देते हो ना से लोगों को बिलबिर्री नेकी का, जबकि तुम भूल जाते हो अनफुसकुम अपने आप को, व अंतुम जबकि वो अंतुम और हो तुम ततलून अल किताब, तुम तो अल्लाह की किताब को पढ़ने वाले थे। अफला या ताकिलून, क्या बस नहीं तुम अकल रखते। और इसी बात को आज के मुसलमान अगर देखें तो खास तौर पे वो उलमा जो अल्लाह की किताब के नाम लेवा हैं, जो अल्लाह की किताब की तालीम देते हैं, उन लोगों को कि वो अपने ज़ाती मफाद की खातिर अगर उनके सामने कहीं पर कोई बात आएगी और वो हक बात नहीं कहेंगे, तो उससे अल्लाह ताला इसी तरह मुखातिब करेंगे कि अफला, कि तुम इस बात पे अफला क्या पास नहीं ताकिलून तुम अकल रखते हैं, यानी कि व अंतुम ततलूनल किताब, जबकि तुम जो हो वो किताब की तलावत करते हो। कि हम आज के दौर में बहुत सारे मुसलमान उलमा को भी देखते हैं कि हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे कुछ कवानीन बन गए, माशरे में कुछ ऐसे रस्म व रवाज जो है वो कायम हो गए कि जिनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो उलमा अपने कुछ जाती मफाद की खातिर उसके ऊपर आवाज जो है वो नहीं उठाते। हम जब कुरान पाक पढ़ेंगे तो गाहे बगाए ऐसी बहुत सारी चीजें हमारे सामने खुलकर वाजे हो जाएंगी कि असल दीन क्या है, असल इस्लाम क्या है। हक और बातिल को परखने की कसौटी जो है कुरान, वो हर बात को हमारे सामने बिल्कुल अया कर देगी। और अल्लाह ताला ने इसी उसमें कहा है कि जब तुम्हारे सामने हक आए, तो अब एक आलिम का काम ये होगा, जो दीन को जानने वाला है, अल्लाह की किताब को जानने वाला है, कि वो हक का साथ दे, अपने ज़ाती मफाद को ना देखे। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा वस्तईनु, और तुम मदद मांगो बिसब्र, सब्र के साथ, व सलात और नमाज के साथ। ये बहुत ही खूबसूरत आयत है। व इन्नहा, और बेशक वो लकबीरतुन, कि ज़रूर वो बड़ी बड़ी चीज़ है, दुश्वार चीज़ है, इल्ला मगर अला पर अल-खाशिईन, जो आजिज़ी करने वाले हैं, खुशू खुजू के साथ पढ़ने वाले हैं। अब अल्लाह ताला ने कहा कि देखो तुम लोग मदद मांगो सब्र के साथ, व सलात और नमाज के साथ। कि ये वो तरीक़ेकार है कि जब भी इंसान के ऊपर कोई तकलीफ और कोई मुश्किल आए, तो उस पर अल्लाह ताला ने हमें ये बात तरीका बता दिया है कि पहले तो उस पे सब्र करना है, और उसके बाद अल्लाह के आगे 2 रकत नमाज हाजत पढ़ें, अल्लाह ताला के आगे अपने मसले को पेश कर दें, अल्लाह ताला से रहनुमाई हासिल करें। और जो नमाज हम जब पढ़ते हैं, तो असल में वही नमाज जो है वो हमको अल्लाह ताला के करीब कर देती है। वही नमाज जो है, उस नमाज में हम क्या करते हैं कि हम अल्लाह ताला के आगे हाथ अपने कानों को लगाकर हम ये अहद लिखते हैं कि हम अल्लाह के दरबार में दाखिल हो गए। उसके बाद हम अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं। उसके बाद हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं, जिसमें हम फिर इस बात का इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। और उसके बाद हम अल्लाह ताला से कहते हैं कि इहदिन सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला हमको सीधा रास्ता दिखा दे। अल्लाह ताला से हम ये दुआ करते हैं। आप मेरा सूरह फातिहा का लेक्चर जो है, आप ज़रूर वो जाके, जिन लोगों ने नहीं सुना, तो वो लेक्चर अपलोड है हमारी इसी प्लेलिस्ट के अंदर, आप उसको जाके सूरह फातिहा को सुनें। वहाँ पे आपको बहुत सारी डिटेल्स जो है वो वहाँ पे आपको पता चलेंगी। उस पर वइन्नहा, और बेशक वो लकबीरतन, अब अल्लाह ताला कहते हैं कि वो यकीनन नमाज जो है वो एक मुश्किल चीज़ है, लेकिन इल्ला सवाए अलल खाशिईन, के जो लोग
खुशू खुजू के साथ और आजिज़ी के साथ ज़िंदगी गुज़ारते हैं, उनके लिए ये नमाज़ जो है ये कभी भी दुश्वार नहीं होती। उनके लिए तो ये एक ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। उनके लिए अल्लाह ताला अपनी नमाज़ को आसान कर देता है और ये चीज़ वाक़ई हकीकत है कि जो लोग 5 वक़्त के नमाज़ी हैं, आप देखें कि उनको अल्लाह ताला जो है वो अपनी रहमत में ले लेते हैं। उनको अल्लाह ताला उनके लिए अपने फ़रिश्तों को मुकर्रर कर देते हैं। एक नमाज़ जो है वो दूसरी नमाज़ के दरमियान में जो गुनाह होते हैं उनको बख्श देती है। एक नमाज़ जो है जब हम अल्लाह ताला से उसमें खुशू खुजू के साथ अल्लाह के दरबार में पेश होते हैं, तो अल्लाह ताला कहता है कि वाइज़ सालिका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीबुन, कि मेरा बंदा जब मुझे पुकारता है तो मैं तो उसके करीब ही हूँ और मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूँ। बस मेरे बंदों को चाहिए कि वो मेरे सामने मेरे सामने शुक्र अदा करें और नाशुक्री ना करें। और उसके बाद अल्लाह ताला जो है वो यहाँ पर कह रहे हैं कि अल्लज़ीना, वो लोग या ज़ुन्नूना, वो जो गुमान करते हैं या यकीन रखते हैं, अन्नहुम, के वो मुलाक़ू, के वो मुलाकात करने वाले हैं रब्बिहिम, अपने रब के, व अन्नहुम, और ये कि वो इलैहि, उसी की तरफ राजिऊन, रुजू करने वाले हैं। यानी कि ये तमाम जो बातें अभी हमने पीछे पढ़ी हैं, असल में अल्लाह ताला कहते हैं कि ये वो लोग जो अल्लाह पर यकीन रखने वाले हैं, जो अल्लाह से मुलाकात पे यकीन रखने वाले हैं, वो लोग जो हैं, ये वो लोग हैं कि जिनके लिए जो अब जब मदद माँगते हैं तो सब्र और नमाज़ के साथ माँगते हैं, अपनी नमाज़ों में खुशू व खुज़ू लेकर आते हैं। व अन्नहुम, और ये कि वो इलैहि, उसी की तरफ राजिऊन, और वो उसी की तरफ लौटने वाले हैं। यहाँ तक खिताब करने के बाद, उसके बाद दोबारा से अल्लाह ताला जो है, वो बनी इसराइल को मुखातिब करते हैं और उनको मुखातिब करके कहते हैं कि या बनी इसराइल, ए औलाद याकूब, उज़्कुरू, तुम ज़िक्र करो नेमती, मेरी नेमत, अल्लती, जो अनामतु, मैंने तुम पर इनाम किया, अलैकुम, तुम पर, वान्नी, और ये कि मैं फदलतुकुम, और मैंने तुमको फजीलत दी, अलल आलमीन, तमाम जहान वालों। ये वही सिलसिला कलाम चल रहा है जो इससे पहले रुकू में हमने देखा, और दोबारा से अल्लाह ताला ने उसी अंदाज से इन आयात का आगाज़ किया और उसी खिताबत में अल्लाह ताला ने अब उनको याद दहानी कराई बनी इसराइल को कि जो मैंने तुमको फजीलत दी थी तमाम जहान वालों में, तुम्हारा तो ये काम था कि तुम सबसे पहले मुसलमान बनते, और वत्तकू, और तुम डरो यौमन, उस दिन से, ला नहीं तज्जी, कि जिस दिन न बदला बनेगा या कोई उसको वाला, यौमुल दिन ला नहीं तज्जी, कि कोई काम आने वाला, कोई बदला देने वाला, नफ्सुन, कोई नफ्स, अन से नफ्सिन, किसी और के बदले में कोई शख्स कोई अमल नहीं दे सकता, शैउन, कुछ भी, वला, और ना युकबलू, कबूल की जाएगी, मिन्हा, इससे, शफाअतुन, कोई सिफारिश, वला, और ना युखजू, और ना ही लिया जाएगा, मिन्हे, इससे, अदलुन, कोई मुआवजा, वला, और ना हुम वो युनसरून, और ना ही उसकी कोई मदद की जाएगी। अब अल्लाह ताला ने उनको इस बात की याद दहानी करा दी कि देखो तुम लोग तो असल में अल्लाह से मुलाकात करने वाले लोगों, मैंने तुमको बेहतरीन उम्मत चुना था, मैंने तुम्हें एक वो ज़िम्मेदारी दी थी जो मैं अपने पैगम्बरों को देता हूँ, मैंने तुम्हें अपने बेहतरीन उम्मत करार दिया था, और उसके बाद तुम लोगों ने जो है, जब मैंने तुम्हें कुरान भेजा, अपने आखिरी पैगंबर को भेजा, और तुमने उनको इनकार कर दिया, तुम पहले इनकार करने वाले हो गए, तो अब तुम डरो यौमन, उस दिन से, कि ला तज्जी नफ्सुन अन नफ्सिन, जिस दिन ना कोई बदला दिया जाएगा किसी शख्स को, किसी नफ्स को, अन नफ्सिन, किसी कोई नफ्स, कोई इंसान किसी इंसान का कोई बदला नहीं बन सकेगा, शैयन, कुछ भी, वला युकबलू, और ना कबूल किया जाएगा, मिन्हा, उससे, शफाअतुन, कोई सिफारिश, वला युखजू, और ना लिया जाएगा, मिन्हा, इससे, अदलुन, कोई मुआवजा, वला, और ना हुम वो युनसरून, और ना उस दिन कोई उनकी मदद की जाएगी। अब अल्लाह ताला एक मुकम्मल चार्ज शीट इनके सामने पेश कर रहे हैं कि किस तरीके से, वाइज नजैनाकुम, और जब हमने निजात दी थी तुमको, मिन आले फिरौन, फिरौन से, उसकी आल से, उसकी कौम से, यसुमूनकुम, जो कि तुम्हें दुख देते थे, सुआ, दुख या तकलीफ बुरी, अलाज़ाब, अज़ाब, युज़ब्बिहून, और वो ज़िबह कर देते अब्नाकुम, तुम्हारे बेटों को, व यस्तहयून, और वो ज़िंदा रखते थे, हयात देते थे, निसाकुम, तुम्हारी औरतों को। अब आप यहाँ पे देखें क्या खूबसूरत अंदाज़ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया कि मर्दों के लिए बेटों का वर्ड इस्तेमाल किया और लड़कियों के लिए औरतों का वर्ड इस्तेमाल किया। उसकी वजह क्या थी? कि उनको एहसास दिलाया कि जहाँ पे एक आप यूँ समझ आप ये कह सकते हैं कि एक बाप और बेटे की जो शफ़क़त का वर्ड है, बेटा, तो ये बताया गया कि तुम्हारा जो आले फ़िरौन थे, वो तुम्हें क्या तकलीफ़ देते थे बुरी, कि वो तुम्हारे बेटों को मार देते थे, और उसी तरह से इनकी गैरत को ललकारा औरत का नाम लेकर के, और वो ज़िंदा जो होते थे, यकीनन वहाँ पे बच्ची ही उनकी बात हो रही थी, लेकिन यहाँ पर एक बड़ी इशारा किया गया कि देखो ये तुम्हारी गैरत का मामला था कि किस तरह से अल्लाह ने तुमको निजात दी, वफ़ी ज़ालिकुम, और इसमें बलाउन, आज़माइश थी। बलाउन यानी कि मुब्तला से ये वर्ड निकला ना, मुब्तला किया, इनके बलाउन, आज़माइश सी मीन से, रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, अज़ीमुन, बहुत ही बड़ी, व इस फ़रकना, और जब फ़रकना, हमने फाड़ दिया, फ़रकना, हमने फाड़ दिया, बिकुम, तुम पर, अल बहरा, बहर यानी कि दरिया, फ़अनजयनाकुम, बस हमने निजात दी, तुम पर, अल बहरा, दरिया, फ़अनजयनाकुम, बस हमने निजात दी तुमको, व अग़रक़ना, और हमने डुबो दिया, आला फ़िरौन, आले फ़िरौन को, व अंतुम, और थे तुम तंज़ुरून,
واقعے کو دیکھ رہے تھے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان کو اس واقعے کی یاد دلائی کہ جس میں حضرت موسیٰ کی حضرت موسیٰ کی رہنمائی میں جب یہ لوگ نکلے بنی اسرائیل، اور فرعون ان کے پیچھے تھا، اور اس وقت جب سامنے دریا آ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا اس دریا پہ مارا اللہ کے حکم سے، اور اس میں راستہ بن گیا، اور اس کے بعد وہ لوگ جو ہے اس دریا کو پار کر گئے، اور اس کے پار کرنے کے بعد جب فرعون اور اس کا لشکر جب دریا میں اتر گیا ان کے پیچھے پیچھے، تو اس کے بعد پانی نے اپنے آپ کو برابر کیا، اور اس کے بعد وہ وہاں پر اللہ نے ان کو غرق کر دیا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بارے میں تفصیل سے ایک ایک پوائنٹ جو ہے اپنی نعمتوں کا، اپنی ان کی غلطیوں کا، اب آگے ہم پوری تکرار اس کی دیکھیں گے کہ کس طرح سے بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ مخاطب کر رہے ہیں، ان کے تمام معاملات کو اللہ تعالیٰ یہاں پہ پیش کر رہے ہیں، اور ہمیں مسلمانوں کو ساتھ ساتھ یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو جو غلطیاں بنی اسرائیل سے ہوئی تھیں وہ غلطیاں بنی اسماعیل سے نہیں ہونی چاہیے، وہ غلطیاں مسلمانوں سے نہیں ہونی چاہیے۔ آج ان کو جس وجہ سے تنزلی کی جا رہی ہے، اگر مسلمان بھی یہی کام کریں گے تو کل مسلمانوں کو بھی اسی طرح سے تنزلی دے دی جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انصاف پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی جس قوم کو بہترین امت کے طور پہ وہ اللہ تعالیٰ چنتے ہیں تو ان کو کچھ ذمہ داریاں دی جاتی ہیں۔ ہم یہاں پر کچھ خاص مدت کے لیے آئے ہیں، اور اس کے بعد ہر شخص جو ہے وہ اپنے اعمال کے بدلے میں رہن رکھا ہوا ہے، اور اس کے بعد انسان کو وہی کچھ ملے گا، لیس الانسان الا ما سعی، جس کی وہ کوشش کرے گا۔ تو اب ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کی پوری چارج شیٹ پیش کی جا رہی ہے، اور مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو اگر کہیں پہ ہم میں یہ غلطیاں موجود ہیں تو فوری طور پہ ہم اللہ کے آگے رجوع کریں، اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں، اللہ تعالیٰ سے ہم کرم کی بھیک مانگیں، اور اس کے بعد یقیناً جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو عروج عطا کرتا ہے تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے جیسے 1000 سال پہلے حکومت کی، آج بھی مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے یہی حکومت جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارا آج کا جو سبق ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے، اور اس کے بعد ہم پورا آگے سلسلہ کلام جو ہے وہ اگلے سبق میں پڑھیں گے، جس میں انہی رودات ہے بنی اسرائیل کی ان کو ہم پڑھیں گے۔ تو اس کے بعد اب ہمارا اگلا سیگمنٹ جو ہے وہ شروع ہوگا۔ اس اگلے سیگمنٹ میں آپ لوگ جو ہے خاص طور پہ آپ کے سامنے اب تلاوت قرآن پاک جو ہے وہ پیش کی جائے گی۔ اس تلاوت قرآن پاک کے سلسلے میں آپ کو میں یہی کہوں گا کہ آپ جو ہے جب عربک آپ کی پڑھی جا رہی ہو تو کوشش کریں کہ اردو ترجمہ سامنے موجود ہوگا لیکن اس پہ نظر نہ ڈالیں، لیکن اگر کوئی ورڈ آپ بھول جائیں تو اس پہ نظر ڈال بھی لیں، اور اس کو سننے کے بعد آپ نے اپنے گھر میں یہ سبق جو ہے وہ بغیر ترجمے کے کسی کو ضرور سنانا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی اگلی سلائیڈ کی طرف۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. آپ نے تلاوت سماعت فرمائی. آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. یقیناً یہ ہمارے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو توفیق دی کہ ہم اللہ کا یہ کلام جو ہے یہ آپ تک پہنچا رہے ہیں، اور اس میں اگر ہم سے کوئی خطا یا کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ اس میں ہمارا معاوضہ نہ کریں اور ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائیں. آپ کو ہمارا کام اگر پسند آئے تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ایک تحریک کی صورت میں چاہتا ہوں کہ یہ اختیار کر لے، کیونکہ ہماری قوم کی کامیابی جو ہے وہ صرف اس صورت میں ہوگی کہ اگر وہ اس قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کے قابل ہو جائیں. تو اس کے لیے ہمیں آپ کی مدد جو ہے وہ درکار ہوگی، اور آپ کے لیے بھی یہ صدقہ جاریہ بن جائے گا. آپ کو اگر ہمارا یہ کام پسند آیا ہو اور آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اس پہ کمنٹس کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور آئیکن کو بھی ضرور کلک کر لیں، اور اپنے تمام حلقہ احباب کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. جزاک اللہ. انشاءاللہ ہم ملتے ہیں اپنے اگلے لیکچر میں. تھینک یو ویری مچ.